السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ملک الموت ہر دن ہر گھر میں تین مرتبہ نظر فرماتے ہیں، پر دیکھتے کیا ہیں؟ اس زمن میں حضرت سیدنا حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، ملک الموت علیہ السلام ہر دن ہر گھر میں تین مرتبہ غور سے دیکھتے ہیں. ان میں سے جن کا رزق پورا ہو چکا ہو اس کی روح قبض کر لیتے ہیں. جب روح قبض ہوتی ہے تو بندے کے اہل خانہ رونا دھونا شروع کر دیتے ہیں. ملک الموت علیہ السلام دروازے کے پٹ پکڑ کر کھڑے ہو جاتے ہیں اور فرماتے ہیں، میں نے تمہارا کوئی قصور نہیں کیا، میں تو اللہ عز و جل کی طرف سے مقرر ہوں. بخدا نہ میں نے اس کا رزق کھایا، نہ اس کی عمر گھٹائی، اور نہ ہی وقت مقرر میں کوئی کمی کی ہے. مجھے تو تمہارے پاس بار بار آنا ہے، یہاں تک کہ تم میں سے کوئی بھی نہ بچے گا. حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کے اس قول کو ابن ابی الدنیا نے الموسعہ میں کتاب ذکر الموت باب ملک الموت کے ضمن میں حدیث 219 کے تحت نقل کیا ہے. اسی طرح حضرت سیدنا حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر لوگ موت کے فرشتے کا مقام دیکھ لیں اور اس کا کلام سن لیں تو میت کو بھول کر خود پر رونا شروع کر دیں. حضرت کے اس قول کو احیاء العلوم میں کتاب ذکر الموت باب بیان الحسرہ کے تحت روایت کیا گیا ہے. اسی طرح حضرت سلم بن عطیہ رحمت اللہ علیہ یہ فرماتے ہیں کہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ اپنے ایک دوست کی مرض وفات میں عیادت کے لیے گئے تو ملک الموت علیہ السلام کو مخاطب کر کے کہا کہ اے ملک الموت، اس پر نرمی کرنا کیونکہ یہ مؤمن ہے. آپ کو یاد ہوگا چند درس پہلے میں نے آپ سے وہ حدیث روایت کی تھی جس میں ملک الموت پر سے نرمی کرنے کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ملک الموت کے درمیان کا مکالمہ میں نے آپ سے ذکر کیا تھا، اور وہ روایت جو ہے وہ امام طبرانی اس کو معجم الکبیر میں لاتے ہیں کہ جس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے ایک انصاری صحابی کے پاس تشریف لے گئے تھے، اس کے مرض الموت کا وقت تھا. تو آپ نے فرمایا تھا کہ اے ملک الموت، میرے صحابی کے ساتھ نرمی کرو کیونکہ یہ مؤمن ہے. تو سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے آقا کی اس سنت کی پیروی میں ملک الموت کو مخاطب کیا اور کہا کہ اے ملک الموت، اس پر نرمی کرنا کیونکہ یہ مؤمن ہے. اب آگے سنیں، ان کا بیمار دوست تھا، مرض الوفات میں تھا، وہ کہنے لگا کہ ملک الموت علیہ السلام فرما رہے ہیں سلمان کہ میں ہر مؤمن پر نرمی ہی کرتا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اچھا، اس روایت کو اتحاف الخیرہ البحرہ میں کتاب الجنائز میں باب عیادت المریض و فضلها کے تحت حدیث نمبر 2467 میں روایت کیا گیا ہے. اب اس سے آپ اندازہ کریں کہ مومن کی کیا شان ہے کہ ملک الموت بھی اس کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرتے ہیں. اور ابھی آج ہی ایک اور درس جو ریلیز ہوا ہے اس میں یہ بھی میں نے آپ سے ذکر کیا کہ جو لوگ نماز پنجگانہ کی پابندی کرتے ہیں پھر ملک الموت ان کو کلمہ طیبہ کی تلقین کرتے ہیں اور شیطان ایسے لوگوں سے دور ہو جاتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم نماز پنجگانہ کی پابندی کریں اور اعمال صالحہ کریں اخلاص نیت کے ساتھ اور اپنے رب کو راضی کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.